अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत बनाकर एक ये हाइब्रिड फार्मूला लाकर दुनिया के आंखों में धूल झोंकने की जो कोशिश की गई थी वो नाकाम हो चुकी है और दुनिया ने इस फार्मूले को रिजेक्ट कर दिया है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को रिजेक्ट कर दिया है। कोई इन्वेस्टर, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो सऊदी अरब का हो, चाहे वो अमेरिका का हो, कोई पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है। और अब ये फार्मूला बनाने वाले सर पकड़ के बैठ गए हैं कि ये फार्मूला तो अभी से नाकाम हो चुका है, चलने से पहले ही ठुस हो गया है। दोस्तों, अब बहुत बड़े इंकशाफात सामने आए हैं और बहुत ज्यादा मुतालबात सामने आए हैं। अब इमरान खान साहब को जेल से निकालना, इमरान खान साहब को वजीर आजम बनाना, उसे हुकूमत देना नागुज़ीर हो चुका है। दोस्तों, खबर अब जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं बहुत हैरान कुन है और चौंका देने वाली भी है, जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले एक बात आपको जरूर कहना चाहूंगा। आपका ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, इसकी इस वक्त पूरी कोशिश है कि ये गधे को घोड़ा बना के आपके सामने पेश करे। दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल वारदातें कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। अगर आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह इसी तरह से हम इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, ये जो फॉर्मूला बनाया गया, आपको दिखाया गया शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, लेकिन असल में ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत नहीं है। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और ये एक कठपुतली वजीर आजम है। ये पाकिस्तान की तारीख के कमजोर तरीन वजीर आजम है शहबाज शरीफ साहब। अब देखिए जी, अब राणा सनाउल्लाह साहब एक टीवी शो में बैठे थे, जियो टीवी का शो था, उसमें राणा सनाउल्लाह साहब ने ये बातें जो की हैं, उसके बाद आपको शहबाज शरीफ साहब और शरीफ फैमिली पर तरस आएगा और आप देखिए कि वो कितने मुश्किल हालात में हैं और कितने कंप्रोमाइज्ड हैं और किस अजियत से वो गुजर रहे हैं। अच्छा, जब ये पूछा गया राणा सनाउल्लाह साहब से कि भाई ये आपकी हुकूमत है, आपके वजीर दाखिला, वजीर खजाना ये तो कहीं और से आए हैं, कि आपके लोगों में इतनी अहलियत नहीं थी? आप वजीर दाखिला होते हैं, आप सीट हार गए, आपकी जगह पर वो एक नॉन इलेक्टेड बंदे को बना दिया गया वजीर दाखिला और फिर वजीर खजाना। आपके जनाब चैंपियन फॉर एवर इसाक डार साहब, और जिस पर आप बड़ा रिलाय करते थे कि भाई मईशत की दुनिया के बेताज बादशाह हैं, उन्हीं को हटा के, उन्हीं को गिराकर आप ही की हुकूमत में वजीर खजाना औरंगजेब साहब को लगा दिया गया है। तो ये कैसा? तो क्या ये आपकी मियाँ साहब की मुशावरत से ये सब कुछ हुआ है? मियाँ साहब को पता है या ये मियाँ साहब ने खुद किया है? तो उन्होंने कहा कि देखें जी, मियाँ साहब को बताया गया होगा इस बारे में और मियाँ साहब पूछा नहीं, बताया गया होगा और मियाँ साहब को यह बताया गया होगा कि ये फैसले हुकूमत के कायम रहने के जामिन हैं। कुछ समझे? ये फैसले यानी औरंगजेब साहब को लगाना इसाक डार की जगह और मोहसिन नकवी साहब को लगाना, ये हुकूमत के कायम रहने की जमानत है। ये दो वजारतें और ये दोनों ही बड़े अच्छे फैसले हैं, राणा सनाउल्लाह साहब कहते हैं, और ये इस हुकूमत की सेहत के लिए बहुत ताकत का बायस बने होंगे। ठीक है, और ये कहते हैं ये बहुत जरूरी थे, ये होने चाहिए थे। और वो कहते हैं अगर ये ना होते तो मामलात खराब हो जाते, यानी ये ना होते तो शायद ये हुकूमत ना चल पाती, ये हुकूमत गिर जाती, और ये ना होते तो हमारे मामलात कौन चलाता? हमारे राबते का जरिया ये फैसले हैं। तो अब इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि अब किस अजियत में हैं ये लोग। अब अगर ये दो वजीर ना होते, यानी बाहर के ना हो, तो ये हुकूमत नहीं चल सकती। और फिर मोहसिन नकवी साहब इतने ताकतवर हैं कि मोहसिन नकवी साहब ने अपनी टीम के नाम दिए हैं और जिनकी शहबाज शरीफ साहब ने मंजूरी नहीं दी, शहबाज शरीफ साहब ने अपने नाम दे दिए हैं। तो मोहसिन नकवी साहब ने ऊपर राब्ता किया है और कहा है कि अगर मेरी टीम नहीं होगी तो मैं काम नहीं कर सकूंगा और मैं काम नहीं करूंगा।
تو اب شہباز شریف صاحب مجبور ہو گئے ان کے بندے رکھنے پر. تو محسن نقوی صاحب اپنی ٹیم لا رہے ہیں. اب حالانکہ وزیر داخلہ جو ہوتا ہے وہ انڈر ہوتا ہے نا وزیر اعظم کے، لیکن یہ اس سے زیادہ طاقتور ہیں اور اسے کہہ رہے ہیں کہ میرا بندہ رکھو نہیں تو میں کام نہیں کروں گا. تو یہ صورتحال ہے، یہ اوقات ہے ان کی اور یہ حیثیت ہے اس وقت. دوسری جانب جناب انہوں نے سوچا یہ ماڈل جو بنا لیا ہے اس طرح ہم بنا لیں گے اور چلا لیں گے، لیکن ان کو پتا تھا کہ بھائی آپ پاکستانیوں کو زور زبردستی طاقت کے زور سے جو ہے وہ دبا سکتے ہو، لیکن دنیا کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے. دنیا دیکھ رہی ہے. اور دوسری جانب وہ جو اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے اسے آپ جیل میں بند کر سکتے ہو، لیکن آپ 25 کروڑ عوام کو جیلوں میں بند نہیں کر سکتے. ان کے سینٹیمنٹس ہیں، ان کا رائٹ ہے، ان کا حق چھینا گیا ہے، وہ چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے. اور جو جیل میں بیٹھا ہے اسے تو اپنی زندگی کی پرواہ نہیں ہے. وہ کہتا ہے اگر مجھے مروانا ہے تو بے شک مروا دیں، لیکن میں زندہ رہا تو میں آپ کو زندہ نہیں چھوڑوں گا. اب اس نے جناب پھر ایک بار تحریک چلانے کا جو اعلان کر دیا ہے اور 30 مارچ کو وہ پہلا جلسہ کرنے جا رہے ہیں. یہ ساری صورتحال دیکھتے ہوئے جو پوری دنیا ہے وہ سوالات اٹھا رہی ہے. اور انہوں نے کیا یہ پاکستان میں حکومت بنا کے صرف پاکستان کے اندر تک یہ کنویں کے اندر معاملات چلانے تھے؟ نہیں، دنیا کو انہوں نے منہ دکھانا ہے، دنیا کے ساتھ لین دین کرنا ہے، دنیا کے ساتھ کاروبار کرنا ہے. اب دنیا اس چیز کو مان نہیں رہی. ایون شروعات یہیں سے ہو چکی ہے. اسحاق ڈار صاحب کسی غیر ملکی دورے پر ہیں، وہاں پر سب سے پہلا اسحاق ڈار صاحب سے سوال کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ملک میں ایکس بند ہے، یعنی ٹویٹر بند ہے. تو وہ اسحاق ڈار صاحب کیا جواب دیتے ہیں؟ کہتے ہیں جی دیکھیں جی میں تو گھر کا انٹرنیٹ استعمال کرتا ہوں اور میں اس سے ٹویٹ کرتا ہوں تو وہ ہو جاتا ہے، تھوڑا سلو ہوتا ہے لیکن ہو جاتا ہے، مجھے پتا نہیں ہے. ابھی سے یہ سوالات شروع ہو گئے ہیں. اور پھر آپ انویسٹر کو کس طرح سے انگیج کریں گے؟ آپ انویسٹر کو کیا بتائیں گے کہ حکومت آپ کی ہے، کس طرح سے حکومت لی ہے؟ تو اس بارے میں ان کے اپنے ہی ہیں، بہت ہی اپنے ہیں، اور ہر طبقے کے اپنے ہیں، ہر حلقے کے اپنے ہیں. وہ ہر حلقے کے ہر دل عزیز ہیں. جناب مشاہد حسین سید صاحب ویسے تو وہ نون لیگ کے ہیں لیکن وہ نون لیگ کے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم جب تک سازگار ماحول پیدا نہیں کریں گے تب تک نہ چینی آئے گا، نہ عرب آئے گا اور نہ امریکی آئے گا. پاکستان میں کوئی انویسٹر نہیں آئے گا. اب سوچئے مشاہد حسین سید کون ہے، کس کی زبان بولتے ہیں، کہاں سے بولتے ہیں، اس پہ ذرا غور کیجئے. پھر وہ آگے کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں یہ سارے انویسٹر نہیں آئیں گے، لہٰذا ہمیں ایک نادر موقع سمجھ کر کہ ہم الیکشن کے بعد جیسا بھی الیکشن ہوا ہے لیکن یہ ہمارے پاس نادر موقع ہے، اس موقع کو سمجھ کر چاہے الیکشن متنازع ہے، صحیح ہے، غلط ہے، لیکن جن کا مینڈیٹ ہے ہم اسے تسلیم کریں اور ماضی کی غلطیوں کو نہ دہرائیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ 8 فروری سے پہلے جو جنگ تھی وہ آپ نے جاری رکھی اور وہی حربے استعمال کیے تو اس کے نقصانات ہوں گے. وہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں ہر طرف سے جھنڈی ہو چکی ہے اور یہ بیسیکلی ایک میسج دے رہے ہیں کہ یہ کام کرنا ہے. عمران خان کو جو بیجا جیلوں میں رکھا گیا ہے اسے نکالنا ہے، اسے اس کا مینڈیٹ دینا ہے. اگر ہم نے ملک کو چلانا ہے، اگر چین کے ساتھ ہم نے کاروبار کرنا ہے، اگر امریکہ کے ساتھ کرنا ہے، اگر ہم نے سعودی عرب کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ یہ جو اوورسیز کمیونٹی ہے اس نے ناک میں دم کر کے رکھا ہوا ہے وہاں کی انتظامیہ کا. انویسٹر وہیں سے آئے گا اور انویسٹر وہاں پر آتا ہے جہاں پر سازگار ماحول ہو. اور عمران خان کو جب تک اس کا مینڈیٹ نہیں دیا جائے گا وہ پاکستان میں سازگار ماحول پیدا نہیں ہونے دے گا. آئی ایم ایف کو بھی اس نے خط میں یہی لکھا تھا کہ پہلے پاکستان میں الیکشن کی دھاندلی کی تحقیقات کا مطالبہ کرو، تحقیقات ہوں، اس کے بعد پاکستان کو قرضہ دو، ورنہ یہ انسٹیبلٹی رہے گی تو آپ کا پیسہ ضائع ہو جائے گا، ملک میں کوئی انویسٹر نہیں آئے گا، کوئی کاروبار نہیں چلے گا، ملک مزید ڈاؤن جائے گا. تو اب ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ عمران خان کا مطالبہ بھی ٹھیک تھا، عمران خان کا خط بھی ٹھیک تھا اور آئی ایم ایف سے کیا گیا سوال بھی ٹھیک تھا، ایک چیز ٹھیک تھی. اور اب یہ مان رہے ہیں کہ عمران خان کے سوا اس کے علاوہ یہ ملک نہیں چل سکتا. اب دیکھتے ہیں اب آگے کیا فیصلہ کرتے ہیں.
اب غلطیوں سے سبق سیکھتے ہیں یا پھر ماضی کی غلطیاں دوبارہ دہرا کر ملک کو مزید دلدل میں دھکیلتے ہیں؟ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے، اس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔